الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين صلى الله تعالى عليه وسلم. دوستو آج ہم آئے ہوئے ہیں ذرب رحمت، یعنی کہ عرفات کے میدان میں، جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوتی اور جہاں پر نو ذی الحجہ، یعنی کہ نو ذی الحجہ کو حج کا خطبہ دیا جاتا ہے. یہی وہ مکان ہے، یہی وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت مطلب کی توبہ قبول ہوئی تھی. اللہ عز و جل حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل، اللہ ہم تیرے ایک جگہ پر حاضر ہوئے ہیں جہاں پر ایک دن ساری دنیا کو جمع ہونا ہے. یا عز و جل اپنے حبیب کے صدقے طفیل اس دنیا میں جتنے بھی مسلمان پریشان حال ہے، یا اللہ جب بھی مسلمان پریشان حال ہے ہر بلا کی مصیبت سے محفوظ فرما، جو بیمار ہے انہیں شفا، جو مفلس ہیں یا اللہ انہیں مفلس سے نجات دلا. یا اللہ عز و جل کی پاک روح صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کے اتفاق میں محفوظ رکھے. تجھے تیرے محبوبی اجزا کا واسطہ، تیرے ربا کا واسطہ، یا رب عزیز جلال اپنے پاک کے سب کے آنے والی بناؤں سے پریشانیوں سے محفوظ فرما. تو ہی رحمان، تو ہی رحیم، تو ہی جبار، تو ہی متقبر ہے یا رب عزیز جلال، اپنے پاک کے سب کے آنے والی بناؤں سے محفوظ فرما. دن جمعہ کا تھا اور وقت اثر کا، دن نو ذی الحجہ کا، حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی تھی. اسی دن ہم لوگ حج مناتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم مسلمانوں کو حج کی تحقیق عطا فرما. تو ہی رحمان، تو ہی رحیم، تو ہی جبار ہے یا رب العزت جلال، کائنات کے سب کے ہیں اللہ سیدنا محمد. اللہ علی نبی علی علیہ الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. احیو یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام، یا حیو یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام، یا حیو یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام. اللہ رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم علی سید المرسلین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں، ذرب رحمت ہے عرفات، جب روز الحشر کے دن قیامت کے دن جب سب دنیا کے مسلمانوں کو، ساری دنیا کے انسانوں کو اٹھایا جائے گا اور پھر وہاں سے یہاں لایا جائے گا، اور یہاں سب جگہ جمع ہوگی، یہاں پیر رکھنے تک کی جگہ نہ ہوگی، سوا نیزے پر سورج ہوگا تب کی زمین ہوگی، اور وہاں پہ حق حساب ہوگا کوئی کسی کا نہ ہوگا. اللہ عز و جل اللہ